प्रोफेसर एहसन इकबाल साहब और मिनिस्ट्री के इनिशिएटिव पे हम इकट्ठे हुए हैं एक ट्रिब्यूट के लिए, खराज अकीदत पेश करने के लिए एक बहुत बड़े नाम, एक बहुत बड़े सहाफ़ी जनाब मोहम्मद ज़ियाउद्दीन साहब, जो न सिर्फ़ एक बहुत बड़े सहाफ़ी थे बल्कि बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट और बहुत बड़े हिस्टोरियन भी थे। उनकी ज़िंदगी का अगर हम तकरीबन आज से 1 साल पहले, बट उनके जो नकूश हैं वो तारीख़ पे भी हैं, सहाफ़त की दुनिया पे भी हैं और पाकिस्तान की तारीख़ और बैनुल-अक़वामी नकूश भी उसका इजहार है जी। उस सिलसिले में उनको खराज अक़ीदत पेश करने आज हम सब इकट्ठे हुए हैं जी। शुरू करते हैं जी। मोहम्मद ज़ियाउद्दीन साहब नामवर पाकिस्तानी सहाफ़ी, माहिर इक़्तिसादियात और मौरख़ थे। वो 1938 में मद्रास में पैदा हुए। उन्होंने पाकिस्तान इकोनॉमिस्ट, मॉर्निंग न्यूज़, द मुस्लिम, डॉन, द न्यूज़ और फिर ट्रिब्यून में काम किया। मोहम्मद ज़ियाउद्दीन साहब इस्लामाबाद में डॉन के साबिक रेजिडेंट एडिटर भी थे। उन्होंने 1964 में कराची यूनिवर्सिटी से सहाफ़त में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। बाद अज़ा उसी साल उन्होंने पाकिस्तान प्रेस इंटरनेशनल में बतौर रिपोर्टर इस पेशे में कदम रखा। कुछ ही अरसे बाद उन्होंने डॉन में शमूलियत इख्तियार की, जहां वो तवील अरसे तक इस्लामाबाद और लाहौर के लिए बतौर रेजिडेंट एडिटर काम करते रहे। 2006 से 2009 तक लंदन में अखबार के नुमाइंदे भी रहे। उन्होंने पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल, जबकि 2002 से 2006 तक साउथ एशिया फ्री मीडिया एसोसिएशन के सदर के तौर पे भी खिदमात सरअंजाम दी। 29 नवंबर 2021 को इस्लामाबाद में ज़ियाउद्दीन साहब रहलत फरमा गए, जिसमें मुल्क भर की सहाफ़त और मीडिया बरादरी, सियासतदानों और मुख्तलिफ़ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की जानिब से ताज़ियत का इज़हार किया। और आज हम इकट्ठे हुए हैं ताकि उनकी 60 साला मुहीत शानदार कैरियर को खराज अक़ीदत पेश करें और उनकी पहली बरसी के मौके पे आज की नशिस्त का इंतज़ाम किया गया है। अब मैं गुजारिश करूँगा सबसे पहले जनाब हामिद मीर साहब कि वो अपने ख़यालात का इजहार करें। शुक्रिया जी। मैं जनाब एहसन इकबाल साहब का और सेक्रेटरी प्लानिंग कमीशन और तमाम जो मुंतज़मीन हैं उनका बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारे एक इंतहाई काबिल एहतराम सीनियर साथी, हमारे कुलीग एम ज़ियाउद्दीन साहब की पहली बरसी के मौका पे इस तकरीब का, इस महफ़िल का एहतमाम किया है। जब मुझे इसके बारे में पता चला तो यकीन करें कि मुझे बड़ी खुशगवार हैरत हुई, क्योंकि ये तो काम था जो वो या तो प्रेस क्लब का था या PFUJ के इतने ग्रुप हैं उनमें से किसी ग्रुप का ये काम था कि वो अपने इस सीनियर काबिल एहतराम साथी की याद में उनकी पहली बरसी पे किसी प्रोग्राम का एहतमाम करते। तो यकीनन इसमें मैं अपने आप को भी ज़िम्मेदार समझता हूँ कि मैंने भी ये नहीं सोचा, ना याद रखा, लेकिन एहसन इकबाल साहब और उनकी जो मिनिस्ट्री है उसका बहुत शुक्रिया। जितना भी मैं शुक्रिया अदा करूँ वो कम है। तो क्योंकि ये बरसी का फंक्शन है, वरना मैं इनके लिए आपसे तालियां भी बजवाता, क्योंकि ज़ियाउद्दीन साहब जो हैं, जब हम सहाफ़त में आए थे बहुत साल पहले, तो जो लोग जिनको हम समझते थे ना कि यार ये हमारा रोल मॉडल है या हमें इस जैसा बनना चाहिए, उनमें एक ज़ियाउद्दीन साहब भी थे। वो कोई बहुत ज़्यादा अपनी हाई प्रोफाइल नहीं रखते थे, बड़ी वो लो प्रोफाइल में रहते थे, लेकिन हम उनकी जो ख़बरें पढ़ते थे, जैसा कि बताया गया आपको, उनको ये एजाज़ हासिल है कि वो पाकिस्तान के जो 3 बड़े अंग्रेज़ी अखबारात हैं, डॉन, द न्यूज़ और एक्सप्रेस ट्रिब्यून, तीनों के साथ एडिटर की हैसियत से वابستہ रहे। और इन तीनों के साथ कम से कम 2 के साथ उन्होंने रिपोर्टर की हैसियत में भी काम किया। ब्यूरो चीफ थे पहले वो द न्यूज़ के और डॉन के, फिर वो उनके एडिटर भी बन गए।
تو میں ان کی جو پروفیشنل انٹیگریٹی ہے اور ان کی جو پروفیشنل سکلز ہیں اس کا عینی شاہد ایسے ہوں کہ یہ جو منسٹری ہے جہاں پہ آج ان کا فنکشن ہو رہا ہے ان کی یاد میں، تو اس منسٹری میں میں بھی ان کے ساتھ آیا جایا کرتا تھا. اس کے علاوہ کیو بلاک میں جو منسٹری آف فائنانس ہے وہاں پہ بھی ہم آیا جایا کرتے تھے. تو ان کی ایک کوالٹی ہوتی تھی کہ ہم نوٹس لیتے تھے، اور ضیاء الدین صاحب عام طور پہ وہ نوٹس نہیں لیتے تھے، وہ بلکہ ان کو تمام چیزیں پہلے سے پتہ ہوتی تھی، فیکٹس فگرز ان کو سارے یاد ہوتے تھے. اور کبھی بریفنگ دینے والے منسٹر صاحب یا کوئی ہائی آفیشل جو ہے وہ فگرز، جب آپ کو پتہ ہے نا ہم کہتے ہیں جگلری آف فگرز، اعداد و شمار کی ہیرا پھیری، تو اس طرح ہوتا تھا، کئی دفعہ ہوا. تو ضیاء الدین صاحب پکڑ لیتے تھے کہ نہیں یہ فگر ایسے نہیں ہے آپ نے جو بتائی ہے، یہ ایسے نہیں ہے ایسے ہے. تو اس سے ہمیں اندازہ ہوتا تھا کہ ضیاء الدین صاحب جو ہے نا وہ ان کو ہر چیز کا پلاننگ اور اکانومی اور منسٹری آف فائنانس، یہ ان کی اسپیشلٹی تھی، ان کو سب پتہ ہوتا تھا. تو لیکن جو سب سے زیادہ مجھے ان کی جو سیاسی بصیرت تھی اس سے میں امپریس اس طرح ہوا. یہ بات اب میں کوئی جو بتانے لگا ہوں یہ کوئی راز نہیں ہے، اس لیے کہ میں اس کو ایک دو دفعہ ملفوف انداز میں بتا بھی چکا ہوں. تو میں نے کہا آج ایک ہماری حکومت پاکستان کا ادارہ ہے، تو اب اگر اس نے ضیاء الدین صاحب کی یاد میں ہمیں بلا ہی لیا تو یہاں پہ کچھ چیزیں کھول کے بیان کریں. اگر ضیاء الدین صاحب کو ہم نے خراج تحسین پیش کرنا ہے تو جنوری 1999 اگر آپ کو یاد ہو، جنوری 1999 جنوری میں رمضان کا مہینہ تھا. وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب، آرمی چیف تھے جنرل پرویز مشرف. جنوری 1999 پراچا صاحب. تو آرمی چیف نے ہمیں افطار پہ بلایا، لیکن ٹائم تھا وہ بہت ذرا ارلی، افطار کا ٹائم بہت ارلی تھا، 2 گھنٹے پہلے بلا سکتے. تو پھر انہوں نے سوچا کہ میں اب اس کو حامد میر کو کیا سمجھاؤں، تو میں اس کو کیوں نہ سمجھاؤں، ہم کو فتح کر سکتے ہیں، آپ کشمیر کو فتح نہیں کر سکتے. اور میں نے ان کی شکل دیکھی تو کاؤنٹر آرگومنٹ شروع کر دیے. کاؤنٹر آرگومنٹ جب کرنے شروع کیے تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تھا. تو انہوں نے سوال تو صحیح آپ کو کیا، اب اس کا جواب دیں. اب وہ بات ختم ہو گئی تو کوئی 1.5-2 ہفتے گزرے تو خبریں آنی شروع ہو گئی. ان سے ناراض ہی رہے، کیونکہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ 2006 سے 2009 تک وہ لندن میں کورسپونڈنٹ تھے ایک پرویز مشرف کے خلاف کہ جی اس نے ضیاء الدین صاحب کے بارے میں یہ بات کیوں کیا ہے. تو یہ میں نے آپ کو ایک واقعہ اس لیے سنایا ہے کہ جابر سلطان جو ہے وہ ان کو اپنے ایک منصوبے کے بارے میں گمراہ کرنے کی کوشش. تو اس لیے ضیاء الدین صاحب جیسے جو صحافی ہیں وہ ہمارے لیے مشعل راہ. یہ بات کہنے کی نہیں ہے، یہ تو میں آپ کو اپنا ایک تجربہ بتا رہا ہوں کہ جو ان کی خواہش تھی وہ ہم پوری نہیں کر سکے. میں ضیاء الدین صاحب کے بارے میں بڑی لمبی گفتگو کر سکتا ہوں کیونکہ ان کے ساتھ اتنا وقت گزرا. یہ کیوں کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے پاس اس کا ایک پورا ایک ان کے پاس ریزننگ تھی. وہ کہتے تھے کہ یار آپ کو پتہ ہے کہ ان کا یہ خیال تھا کہ اس کو جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں اس لیے تقسیم کیا گیا کہ جب 1977 میں مارشل لا لگا تو پی ایف یو جے نے پولیٹیکل پارٹیز سے پہلے ہی پی ایف یو جے نے گرفتاریاں دینی شروع کر دی. تو ضیاء الدین صاحب ہمیں کہا کرتے تھے کہ یہ جو پی ایف یو جے ہے اس کو پھر ضیاء الحق کے زمانے میں تقسیم کیا گیا، اس کے 2 گروپ ہوئے، پھر مشرف آیا تو اس کے 3 گروپ ہو گئے، پھر مشرف چلا گیا تو حکومتوں کے خلاف رہے ہوں یا حکومتیں ان کے خلاف رہے ہوں، زیادہ تر وہ تو یہ شاید وہ کسی کے خلاف نہیں تھے، پروفیشنل ان کا کام تھا، لیکن حکومتیں ان کو کوئی پسند نہیں کرتے تھے. سو یہ بھی ہے کہ چلے ہمارے کسی لیول پہ کچھ چینجز آ رہی ہیں. اس طرح کی جو ٹاپرنگ بگ گنز ہیں جو جیسے حامد میر صاحب نے بڑے خوبصورت گفتگو کی کہ جو ہمارے لیے رول ماڈلز ہیں تو ان کو میرا خیال اس لیے اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے تھا. ان کو پوری یہ کتاب لکھی جا سکتی ہے. آج کل میں ان کا ایک پروفائل میں لکھ بھی رہا ہوں، کچھ میں پروفائل وغیرہ لکھتے رہتا ہوں بکس کی شکل میں. جو ضیاء صاحب کی وہ ہوئی تھی، ان کی ڈیتھ ہوئی تھی، یعنی تو شاپ پر الفاظ، تو اس وقت مجھے یاد ہے دنیا اخبار میں نے کچھ 6 کے قریب کالمز ان پہ لکھے. تو پھر میں روکا میں ان پہ ضیاء صاحب پہ پوری ایک کتاب لکھنی چاہیے جو میں نے ان کے ساتھ 3-4 سال گزارے ایز اے رپورٹر کے طور پر. کب رپورٹر کہہ لیں، ٹریننگ رپورٹر کہہ لیں.
ضیاء صاحب کے ساتھ بہت ساری یاد اور چیزیں ہیں. میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا بیکاز کے بہت سارے دوست ہیں جو ان کو ذاتی طور پہ جانتے ہیں, ان کو بات کرنا چاہیں گے. تو میں جب ملتان سے 98 میں, تو ضیاء صاحب جیسے میر صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ ان کا اپنا ایک گرینجر تھا, ان کی عادت تھی, ان کی ایک شخصیت تھی کہ آپ ان کے سامنے وہ نہیں کھڑے نہیں ہو سکتے تھے. اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں, میری زندگی میں مطلب بہت سارے ایڈیٹرز ہیں جن کے ساتھ میں نے کام کیا, ویری ونڈرفل ایڈیٹر. شہین صاحب تھے, شہین صبری صاحب تھے, فہد حسین تھے, سلیم بخاری صاحب تھے, مالک تھے. تو ان کے ساتھ میں نے کام کیا. اگر میں کسی کو ایڈیٹر سے دبتا تھا, اور ابھی بھی میں دبتا ہوں, فیل کرتا ہوں اتنے سال پروفیشن میں رہنے کے بعد, وہ کہتے ہیں کسی کے آگے آپ کی گھگی سی بن جاتی تھی جس کے سامنے بات نہیں کر سکتے تھے, وہ ضیاء صاحب تھے. اب باقی ایڈیٹرز کے ساتھ آپ وہاں لیبرٹی بھی لے سکتے تھے, اسپیس بھی لے سکتے تھے, چیزیں. لیکن ضیاء صاحب کی شخصیت میں ایک ایسی چیز, کم از کم میں اپنی بات کروں, مجھے باقیوں کا نہیں پتا, مجھے ان کے ساتھ 2 دفعہ کام کرنے کا ان کے ساتھ موقع ملا رپورٹر کے طور پر, پہلے ڈان میں 98 سے 2001 اسلام آباد میں, پھر اس کے بعد ٹربیون میں, ایکسپریس میں, وہاں پہنچے 1 سال وہاں پہ میں نے کام کیا. تو مجھے نہیں یاد پڑتا کبھی میں نے ضیاء صاحب کے آگے آرگو کرنے کی کوشش کی ہو. ڈانٹتے بھی تھے, شدید طریقے سے ڈانٹتے تھے. ضیاء صاحب جب اپنے رپورٹرز کو انہوں نے کلاس لینی ہوتی تو ان سے بہتر کوئی نہیں لیتے تھے. اور جب خیر میں آیا تو مجھے یاد ہے احمد علی خان صاحب نے مجھے جب ٹرانسفر کیا وہاں سے ملتان سے اسلام آباد, اگین چینج مائی لائف آل ٹوگیدر. ان کے ایک فیصلے نے, میں احمد علی خان صاحب کو بڑا مشکور ہوں, بڑے ان کو دعائیں دیتا ہوں. بلکہ میں نے اپنی بک جو ہے احمد علی خان صاحب کا نام بھی کی تھی اسی وجہ سے کہ ان کے ایک فیصلے نے میری زندگی چینج کی. مجھے انہوں نے کہا کہ آپ نے جا کے ضیاء صاحب سے ملنا اسلام آباد میں, اب اگر میری ان سے بات ہوگی تو ذرا جائیں ان سے مل لیں. جب میں آیا یہاں پر, مجھے یاد ہے صبح 10-11 بجے ضیاء صاحب آتے تھے, تیز سے چلتے آتے تھے, میں پہلے سے وہاں موجود تھا. ایک آپ اس سے آپ ان کی محبت یا ان کا ایک اس پروفیشنل دیکھیں. ملتان سے ایک آیا ہوا ایک اس ڈسٹرکٹ کورسپونڈنٹ ضیاء صاحب جیسا بڑا نام, جیسے میں ٹی وی شوز میں میں نے ان کے کچھ پی ٹی وی پہ آتے تھے, دیکھے ہوئے تھے, ان کو پڑھتے بھی تھے سارے. انہوں نے بٹھا کر مجھے جس طرح عزت دی, جس طرح انہوں نے مجھے سمجھایا کہ اسلام آباد میں کیسے رپورٹنگ کرنی ہے, کیا کرنا ہے, کن کہا تم نے اپنی ریسرچ نہیں کی, یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا. میں نہیں آئی تھی, ظاہر ہے میں تھوڑی سی سہم گئی. تو ضیاء الدین صاحب نے بعد میں مجھے کہا تم نے تو ریسرچ بالکل ٹھیک کی تھی, تم کیوں نہیں اپنے پوائنٹ کے اوپر کھڑی ہوئی, یہ جو جنرل ہے یہ سوال سے بھاگ رہا تھا. سو ضیاء الدین صاحب کے اندر وہ ایک کانفیڈنس دیتے تھے اپنے ینگ لوگوں کو. اور کئی ایسے ینگ نوجوان صحافی تھے جو ان سے آ کے مطلب کافی گھنٹے ان کے ویسٹ کرتے تھے اور ان سے اپنی کہانیاں ڈسکس کیا, اپنی رپورٹنگ ڈسکس کرتے تھے, اور وہ بڑی دلچسپی سے سنتے تھے. I think in that way he was exceptional, and his writing skills I really do think now کہ جس کلیئرٹی کے ساتھ ضیاء الدین صاحب لکھتے تھے, خاص طور پہ سول ملٹری ریلیشنز کے اوپر. میرے خیال میں ایک ضیاء الدین صاحب تھے اور ظاہر آئی رحمان صاحب تھے. اس کے بعد وہ کلیئرٹی ہمیں شاید وہ نظر نہیں آئی جو ان کے پاس تھی, اینڈ جو ایک ہسٹوریکل کانٹیکس وہ دے سکتے تھے, بیکاز اتنے سال سے وہ صحافت میں تھے. تو ہی واز اے سیکولر مائنڈیڈ پرسن ضیاء الدین صاحب, اور آپ کا بہت ذکر کرتے تھے, اور مجھے ہمیشہ کہتے تھے کہ آپ گھر آؤ. میں ہمیشہ کہتی تھی میں ضرور آؤں گی, اور پھر وہ آتے آتے میں رہ گئی. تو ہم یاد کرتے ہیں اور ان کو, اور اب کئی ایسی باتیں انہوں نے ہمیں سمجھائیں جو اب میں شاید مناسب نہ ہو ادھر, مگر انہوں نے ہمیں ایک سکھایا کہ جو صحافت ہوتی ہے صرف یہ نہیں ہوتا کہ اسٹیٹمنٹ جرنلزم کرو کہ اس نے کیا کہا اور اس نے کیا کہا, اسٹوری کا پیچھا کرو. انفارچونیٹلی میں ضیاء صاحب کو کہتی تھی ضیاء صاحب ٹیلی ویژن میں وہ نہیں ہے, ضیاء صاحب ٹیلی ویژن میں وہ ڈیپتھ ہی نہیں ہے. کہتی ہاں نہیں ہے, مگر بنانی تو پڑے گی نا پھر کہیں نہ کہیں. تو آئی ہوپ کہ اب ان کے کہنے پہ چلتے ہوئے بنائے جائے. اور جس طرح حامد میر صاحب نے کہا کہ وہ کہتے تھے کہ صحافی اپنی جو قدر ہے وہ کھو جائے گا اگر یہاں پہ یونینز ڈیوائیڈڈ رہیں. اور میرے ریئل برادرز تھے. اب میرے ساتھ جو پروڈیوسر تھا عرفان صدوزئی, اس نے مجھے کہا کہ آپ پھر ان کا انٹرویو تو کرنا چاہیے آپ کو. میں نے کہا بالکل انٹرویو تو ہونا چاہیے, اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میں ان کی وجہ سے پروگرام چھوڑ کے ہی بھاگ جاؤں. تو مجھے بار بار ایک چیز کھٹک رہی تھی, ایک تو یہ تھی کہ واپس جانا تو گھر ہی ہے, اور دوسرا یہ تھا کہ اب میرا انٹرویو کرنا ان کو براہ راست, اگر میں جو مرضی سوال کر دوں, جو مرضی کہہ دوں, اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی.
تو ایسے میں نے سب سے پہلے فون کیا ضیاء الدین صاحب کو. میں نے کہا سر یہ ایک میرے لیے بڑا مسئلہ ہے, بظاہر تو یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, مجھے انٹرویو نہیں کرنا چاہیے, تو اس کو میں کیسے اس ڈائلیما کو حل کروں. تو ضیاء الدین صاحب نے کہا کہ تمہارا پروڈیوسر ہے. میں نے کہا بالکل میرے ساتھ ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس پروڈیوسر سے کہو کہ وہ انڈیپینڈنٹلی آپ کے بھائیوں سے سوال کرے اور تمہارے ساتھ اسے ڈسکس کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, اور اگر وہ تمہارا پروڈیوسر ہے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا کیا سوال کیے جا سکتے ہیں. میں کہا یہ بات تو بالکل درست ہے. پھر وہی ہوا جیسا کہ ضیاء الدین صاحب نے سجیسٹ کیا تھا. میں نے اپنے عرفان صدوزئی ہمارے پروڈیوسر تھے, میں نے اس کو کہا کہ یار بات یہ میری ضیاء الدین صاحب سے بات کی, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے انٹرویو کرنا ہے. مجھے انہوں نے منع کر دیا کہ آپ نے انٹرویو نہیں کرنا. یہ مت سوچیں کہ آپ کو یہ ہیرو بننے کے چکر میں کوئی بھائی سے سخت بات کریں گے. وہ آپ کے لیے پروفیشنلی بھی غلط ہے اور آپ کے لیے پرسنلی بھی غلط ہے, کیونکہ یو ہیو اے پرسنل لائف, پرائیویٹ لائف, تو کیوں آپ اس کو بیچ میں مکس کر رہے ہیں. وہی ہوا جی, انٹرویو ہوا, پروڈیوسر نے انٹرویو کیا اور باقی وکلا کی طرح ان کے بھی میں نے بیچ میں شارٹس یوز کیے, اور بعد میں ضیاء الدین صاحب نے بہت اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا کہ آپ نے بہت اچھا پروگرام کیا, اور سب سے اچھی بات یہ تھی کہ آپ کو معلوم تھا کہ آپ کے اپنا اس میں پرسنل ایک کانفلکٹ ہے جو آپ نے ڈکلیئر کیا, پروگرام کے اندر بھی ڈکلیئر کیا اور ویسے بھی آپ نے ڈکلیئر کیا. دس واز سم تھنگ گڈ. تو ہی واز آور فرسٹ اسٹاپ جب بھی کوئی ایسا ایتھیکل ڈائلیما آتا تھا. دوسرا میرا ان کے ساتھ جو انٹریکشن رہا وہ پریس کلب کی جو پالیٹکس ہے ہماری, جو نیشنل پریس کلب کی, اس دوران ان کے ساتھ میٹنگز ہوتی تھی, اور ہی واز ویری بیلنسڈ. اور ان کے ساتھ انٹریکشن کے دوران مجھے حامد میر صاحب کی تقریر سے بات یاد آ گئی کہ یقیناً ان کو یہ بہت بڑا ایک افسوس تھا کہ وہ جو پریس کلب کے اندر جو دھڑے بندی ہے وہ اس کو ختم نہیں کر سکے, اور یہ اظہار وہ پبلکلی کرتے تھے, سب کے سامنے کرتے تھے اور سب کے سامنے کیا بھی ہے. اور یہ بہت ہی ایک افسوسناک بات تھی کہ کئی بار ہم سیاست میں اتنے آگے نکل جاتے تھے کہ ہم لوگ جو ہیں ان کی شاید موجودگی کا بھی خیال نہیں کرتے. تو یہ بڑا ہی ایک دردناک بات تھی. بلکہ پچھلے دنوں یہاں پہ ایک پریس کلب کے اندر جب ایک فنکشن ہوا جس میں محسن داور اور پی ٹی ایم کے کچھ رہنماؤں کو پریس کلب نے خود پہلے اجازت دی, اور پھر اس کے بعد اس وقت مجھے یاد ہے ضیاء الدین صاحب بھی آئے, اور آپ یقین کریں ان کو تو بین کیا, ضیاء الدین صاحب جو ہیں ان کو بھی روکا گیا. تو میری پھر کچھ دوستوں سے بات ہوئی پریس کلب کے جو کرتا دھرتا تھے, میرے خیال میں بٹ صاحب سے بھی بات ہوئی, اور رضا صاحب سے بھی بات ہوئی, اور انہوں نے پھر بتایا کہ ہم اس کی انکوائری کر رہے ہیں, یہ کوئی غلط فہمی ہو گئی تھی یا جو بھی تھا. لیکن یہ بڑا ہی ایک افسوسناک پہلو تھا. مگر ایک بات ضیاء الدین صاحب کی جو بہت ہی زبردست تھی, وہ کہتے تھے میں نے اس سے برے وقت دیکھے, یہ جو حالات ہیں یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو آج کل کے جس کو آپ مارشل لا کہتے ہو یا کہتے ہو یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور صحافی کے لیے سب سے بڑی تکلیف جو ہوتی ہے اس کا لفظ جو ہے, ان کا فوکس یہ تھا کہ ہمارے دور میں ہمارے جو لفظ تھے وہ ہم سے چھین لیے جاتے تھے, اور وہی ہمارے لیے ایک دکھ کا پہلو ہوتا تھا. تو وہ پھر اپنے وقت کا بھی کافی ذکر کرتے تھے, اور انہوں نے جو ایوب خان کے دور میں اور ضیاء الحق کے دور میں جو صحافیوں کو جو مشکلات درپیش تھی, مجھے یاد ہے کہ وہ خاص طور پہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں انہوں نے کئی دفعہ گفتگو میں اس دکھ کا اظہار کیا کہ جب بھی فوجی آمر کا دور آیا, اور خاص طور پہ جب ضیاء الحق کا دور آیا, تو اس میں ایک بہت بڑا دھڑا جو تھا وہ جنرل ضیاء الحق نے جو بنوایا تھا دستور گروپ کا, اور اس کے بعد سے جو ہمارے صحافتی کمیونٹی ہے وہ سنبھلی نہیں ہے. اور اسی گروپ کو بھی ان کی کوشش رہی ہے کہ اس گروپ کو وہ بالکل اس کے ساتھ بیٹھ کے بات بھی کرتے تھے, اور کوشش یہی ہوتی تھی جیسے میر صاحب نے کہا کہ میرے خیال میں کوئٹہ میں بھی ایک دفعہ بہت ہی پیک پہ یہ کوششیں گئی تھی, لیکن انفارچونیٹلی وہ چیز نہیں ہو سکتی تھی. ایک دفعہ ضیاء الدین صاحب کو وقت ٹی وی پہ میں نے بلایا تو بی بی سی نے ایک پروگرام کیا تھا ملالہ یوسفزئی کی, بلکہ ایک ڈائری تھی سوات کی, ایک بچی تھی, سوات ڈائری تھی. تو میں نے ایک ویسے ایک کوشچن ریز کیا جس پہ ضیاء الدین صاحب نے مجھے لائیو ہی میری جھاڑ پوچھ کر دی, لیکن اب بات ان کا بھی بڑا اسٹرانگ تھا. میرا صرف پوائنٹ یہ تھا کہ شاید ایک جو بچی کی ڈائری ہے اس کی آئیڈینٹی جو ہے کسی حال بھی ڈسکلوز نہیں ہو سکتی تھی. وہ شاید بی بی سی نے پھر ایک وقت ایسا آیا کہ کچھ ایسی انفارمیشن چھپ گئی تھی شاید کہ جس سے اس کی آئیڈینٹی ڈسکلوز ہو گئی تھی سوات ڈائریز کی وجہ سے. تو اس پہ ضیاء الدین صاحب نے مجھے
ایک پوائنٹ آف ویو دیا کہ انفارمیشن جو ہے وہ ڈس انفارمیشن سے 1000 درجے بہتر ہے، اور اس سے ایک بچے کی اپنے رائٹس بالکل موجود ہیں، مگر جہاں پہ لاکھوں لوگوں کے رائٹس، بچیوں کے، خواتین کے رائٹس متاثر ہو رہے ہوں، تو وہاں پہ ہم نے پھر فیصلہ کرنا ہوتا ہے، ڈیسیژن لینا ہوتا ہے. تو دیٹ واز اے ویری افیکٹو. وہ جو ڈائری آئی تھی اس سے ایک ڈراسٹک سی چینج آیا تھا انٹرنیشنلی اور نیشنلی بھی ہماری پرسیپشن میں کہ وہاں کے کیا حالات ہیں. آخر میں یہ کہوں گا کہ ضیاء الدین صاحب جب میرے پہ ایک اٹیک ہوا تھا، اب مجھے یہ بھی نہیں یاد کتنے ہو چکے ابھی، لیکن میر صاحب نے ایک پہ فیکٹ فائنڈنگ کے اوپر پریزائڈ کیا تھا، لیکن جو سیکنڈ اٹیک ہوا تھا یہ میر صاحب نے اس حوالے سے، اگر ایک اور ضیاء الدین صاحب بھی اس میں شامل تھے، اور انہوں نے جو انٹریکشن ہوا تو ہی واز ویری پنکچوئل، اور بڑے سیریسلی انہوں نے میرے ساتھ بیٹھ کے ہماری کاؤنسلنگ بھی کی، ہمیں حوصلہ بھی دیا اور سپورٹ بھی کیا. بعد میں ان کی ہیلتھ کی وجہ سے وہ زیادہ ان چیزوں میں وہ نہیں رہ سکے، اور میرے سامنے ایک میں واٹس ایپ ان کی طرف سے ریگولرلی ریسیو کرتا تھا اور ان سے رابطے میں رہتا تھا. جو لاسٹ ان کا آرٹیکل تھا وہ 17 جنوری کا ایک آرٹیکل تھا جو لاسٹ انہوں نے لکھا تھا، اور اس آرٹیکل کے اندر ہم اس لیے بھی لیٹ ہو گئے کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے 29 کو چینج آف کمانڈ بھی تھی، رش تھا بہت زیادہ تھا. ہم نے کہا اس کے بعد کرتے ہیں، لیکن آپ نے انیشیٹو لیا، تھینک یو سو مچ. بالکل میر صاحب آپ نے صحیح کہا کہ تمام جو صحافتی تنظیمیں ہیں انہیں ایک پیج پر ہونے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جو میرے سینئرز بیٹھے ہیں ان کا بھی قصور ہے کہ وہ صحافتی تنظیموں کو ایک کرنے کے لیے شاید اس طرح کام نہیں کر سکے جس طرح کرنا چاہیے تھا. عطیہ جان صاحب آپ نے بات کی محسن داوڑ کی، اور وہ میں چونکہ ہسٹری کو ذرا بہتر کرنا چاہوں گا. ضیاء الدین صاحب کو کسی نے روکا نہیں تھا. وہ ہوا یوں تھا کہ جب وہ محسن داوڑ کی پریس کانفرنس ہوئی تو وہی پریشر جو احسن اقبال صاحب آپ پر آیا کرتا ہے پولیٹیشین پر، ہم پر بھی تھا. تو ہم نے کہا بالکل یہ پریس کانفرنس ہوگی، کیونکہ ہم نیشنل پریس کلب کو آزادی اظہار رائے کا قلعہ سمجھتے ہیں، اور ملک بھر سے جو بھی مظلوم اور محکوم لوگ ہیں یہ اس کی آواز ہے. تو ہم نے وہ پریس کانفرنس کا انعقاد کیا وہاں پر. تو ضیاء الدین صاحب کو جب پتہ چلا جو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی، ان کے صاحبزادے یہاں پر بیٹھے ہیں، شاید آپ سے وہ چھوٹے ہوں گے، تو مجھے یاد ہے میں نے ضیاء الدین صاحب کو جب تمام صورتحال سے آگاہ کیا تو انہوں نے پھر میرے ٹویٹ کی، ایک وہ ٹویٹ آج بھی موجود ہے. انہوں نے کہا بالکل آپ کی بات بالکل درست تھی. میں نے انہیں تمام جو ایلیمنٹس تھے ان کے بارے میں بتایا. خیر یہ تو وہ بات تھی کہ جو چلے یہاں پر ہوئی، اور میں سمجھتا تھا اس کو ڈسکس کرنا ضروری ہے. میری یہ بدقسمتی کہ میں ضیاء الدین صاحب کے ساتھ کام نہیں کر سکا، لیکن انہوں نے اپنی تحریر کے ذریعے یہاں پر ادبی، علمی اور صحافتی خدمات کا ذکر تو کیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی صحافتی تحریروں کے ذریعے جمہوریت کی بھی بڑی خدمت کی ہے. نہ صرف جمہوریت کی بلکہ انہوں نے اس ملک میں معاشی جو صورتحال ہے اس کا ذکر کر کے شاید حکمرانوں کو یہ بتایا ہے کہ آپ کو ایک کامن مین کی جو زندگی ہے اس کو کیسے بہتر کریں. میں انہیں ریزسٹنس کی علامت سمجھتا ہوں، کیونکہ انہوں نے یہ واقعی حقیقت ہے کہ جب کوئی ایک جابر حکمران ہو تو لوگ معذرت کے ساتھ اس کے قریب ہونے کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ حربے استعمال کرتے ہیں. لیکن ضیاء الدین صاحب نے نہ صرف جنم شرف کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی، بلکہ ان کی جو تھرو آؤٹ ہسٹری ہے، لائف تھی، انہوں نے ہمیشہ ہر شخص کے سامنے کھل کر بات کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک فکرہ جو روایتی صاحب وہ کہتے ہیں کہ حق و سچ کی بات کرتے ہیں، جرنلسٹ ہیں، ہم مسلط کا شکار ہوتے ہیں، لیکن ضیاء الدین صاحب کبھی مسلط کا شکار نہیں ہوئے تھے. یہاں پر بہت سارے لوگ ان کے شاگرد بھی ہیں، ان سے سیکھا بھی ہے. میں نے بھی ان کے آخری اوائل میں ان سے بہت کچھ سیکھا. جب وہ پریس کلب میں جمعے کے روز ایک مکالمے کا انعقاد کیا کرتے تھے تو وہ وہاں پر کسی نہ کسی ایسی شخصیت کو جس کا اکانومی سے تعلق تھا، کسی سیاستدان کو انوائٹ کرتے تھے، اور پھر وہاں پر بیٹھ کر وہ کھل کر بات کیا کرتے تھے. اور شاید وہ باتیں، میں بھی وہاں پر بیٹھا کرتا تھا، تو وہ باتیں میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ضیاء الدین صاحب کی لیگیسی کو اگر لے کر چلنا ہے تو پھر ہمیں ان کے اوصاف پر عمل درآمد کرنا ہوگا، انہیں امپلیمنٹ کرنا ہوگا. ہم یہاں پر آئیں گے، بیٹھیں گے، باتیں کریں گے اور شاید چلے جائیں گے. یہی ہماری بدقسمتی ہے کہ اسی وجہ سے شاید ہم آگے نہیں بڑھ پاتے. تو نیشنل پریس کلب کی جو لائبریری ہے وہاں پر ہر فرائیڈے کو جو مکالمے کا انعقاد ہوا کرتا تھا، وہ اب کچھ 2-4 جو فرائیڈیز تھے ان میں نہیں ہو سکا. ایک تو وہ ریگولر کیا جائے گا، اور جتنے میرے سینئرز دوست بیٹھے ہوئے ہیں
डेफिनेटली मैं उनको फ़ोन करके भी इनवाइट किया करूँगा कि आप भी आए, ताकि उनकी जो याद है वो इस तरह ताज़ा रहे, और उनकी जो उनकी गुफ्तगू वहाँ पर हुआ करती थी, हम शायद उसी को याद करके आगे बढ़ सकें। दूसरी बात, बिल्कुल नेशनल प्रेस क्लब में उनके नाम से कोई हॉल जो है वो मंसूब किया जाना चाहिए, और वो इंशाल्लाह होगा भी, आप देखेंगे भी, क्योंकि जो कौमें अपने एल्डर्स का एहतराम नहीं करती वो आगे नहीं बढ़ पाती। तो मैं समझता हूँ कि हमें यहाँ पर बैठे तमाम लोगों को ये अहद करना है कि अगर हमने दोबारा से अपने इस प्रोफेशन को इज़्ज़त देनी है तो फिर हमें मसले से बालातर होकर सहाफ़त भी करनी है, और तमाम ऐसी चीज़ों को एक तरफ रखना है कि जो हमारी जेन्युइन सहाफ़त के आड़े आती हैं, उन्हें एक साइड पर रख कर ये सोचे समझे बगैर कि शायद अगर मैंने ये बात की तो ये पॉलिटिशियन, ये हुक्मरान या ये ब्यूरोक्रेट मुझसे नाराज़ होगा, हमें अब उस तरफ बढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि वक्त के साथ साथ हमारे यहाँ तरबियत की कमी बढ़ती चली जा रही है। यही वजह है कि आज हम बेतौकीर हैं। मैं समझता हूँ कि अगर आपकी डिग्निटी है तो अब भी आप जर्नलिज्म में अपना नाम बना सकते हैं, कोई भी आपका रास्ता रोक नहीं सकता। तो हमें यह अहद करना है कि हमने ज़ियाउद्दीन साहब की लेगेसी को लेकर आगे बढ़ना है और हकीकी मायनों में हक और सच की आवाज़ को बढ़ाना है। थैंक यू सो मच। अनवर रज़ा साहब, सदर प्रेस क्लब, बहुत शुक्रिया आपका। आपने इज़हार राय और बर्दाश्त दोनों के बारे में अच्छी बातचीत पेश की, और ज़िया साहब के बारे में जो मज़ीद इक़दामात यहाँ तजवीज़ में उन पर अमल दरामद की बातचीत की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं दावत दूँगा। दूसरा, क्योंकि ज़ियाउद्दीन साहब का एक ऐसा करिश्मा था, दफ्तर के इंटरेस्ट और अपने दफ्तर तक महदूद हो जाते हैं, लेकिन ज़िया साहब जब ब्यूरो चीफ थे उस वक्त भी तकरीबन डान का दफ्तर ही PFJ का दफ्तर होता था, और उनके लास्ट टाइम तक भी जब उनके दीगर रुफ़क़ा थे, अलवी साहब थे, अपने राजा असगर साहब थे, ये वो सब लोग थे जो एक उनके साथ एक टीम के तौर पर PFJ के लिए आगे बढ़ते थे, और उनका दफ्तर ही हमारे लिए रहनुमाई का जरिया भी होता था। और शायद बहुत कम लोग जानते हों कि उनके बीमार होने से पहले तक अब भी PFJ की हर प्रेस रिलीज वो एडिट करते थे। जो PFJ प्रेस रिलीज जारी करती थी, जो PFJ डेक्लेरेशन जारी करती थी, अब्टाबाद डेक्लेरेशन की बात कर ले, ठीक है, आप कोयटा डेक्लेरेशन की बात कर ले, वो सारी चीज़ें PFJ तैयार करके ज़िया साहब को भेजती थी। ज़िया साहब बड़ी मेहनत के साथ एक एक कॉमा, एक एक फुल स्टॉप पर मेहनत करते हुए वो भेजते थे और फिर वो तैयार करते थे। और जाहिर है उन्हें कभी खुद नुमाई का शौक तो था ही नहीं, लेकिन एक आखिरी जो काम PFJ ने उनके साथ मिलकर किया, वो उसके बारे में तकरीबन सब लोगों को पता चल गया था। वो था जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक लास्ट पिटीशन फाइल हुई थी इजहार राय के हवाले से, और उसमें इवन देन मियां नवाज शरीफ साहब का भी जिक्र था कि भाई उन पर पाबंदी क्यों है टीवी पर आने के। अगर पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो उन्हें इजाज़त देता है, तो फिर मेरा ख्याल है कि जितनी ट्रोलिंग उस पिटीशन पर हुई PFJ की, और जितनी ट्रोलिंग हुई ज़िया साहब की कि भाई याद है कि नवाज शरीफ से पता नहीं पैसे ले लिए, क्या कर दिया, ये उसके लिए हाई कोर्ट चले गए, तो सही बात है हम भी घबरा गए थे। मैंने नासिर ज़ाहिर साहब उस वक्त सेक्रेटरी जनरल थे, हमने मीटिंग की, हमने कहा ज़िया साहब से कहें कि ज़िया साहब देखें पूरी दुनिया हमारे पीछे हाथ धो के पड़ गई है, तो हम तो फंस गए हैं। तो ज़िया साहब ने एक फिक्रा उन्हें कहा था ज़ाहिर साहब से कि क्या दुनिया के खौफ से सच बोलना छोड़ देना चाहिए, इसलिए आप पहले से ज़्यादा स्ट्रांगली आपने अपने इस पॉइंट ऑफ व्यू पे खड़े हो। वो पिटीशन हमारी दुरुस्त थी कि जिस किसी को भी पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन बोलने का हक देता है,
किसी पैमरा को, किसी इदारे को उस पर पाबंदी का कोई हक नहीं, तो आपको उस पर ज़्यादा फोर्सफुली जो है वो स्टैंड करना चाहिए। दूसरा, सब दोस्तों ने जो बात की कि PFJ को इनिशिएटिव लेना चाहिए था, इससे पहले, क्योंकि मुझसे पहले शहजादा साहब प्रेसिडेंट थे और नासिर ज़ाई साहब सेक्रेटरी जनरल थे, वो ऑलरेडी अनाउंस कर चुके हैं मुझसे पहले ही कि PFJ अपने BDM के मौका पर हर 2 साल के बाद 3 अवार्ड उन्होंने अनाउंस किए हैं। एक निसार उस्मानी, एक मिनाज परना और तीसरा ज़ियाउद्दीन साहब का अवार्ड है जो हर 2 साल के बाद PFJ दिया करेगी। ये मुझसे, इसका क्रेडिट मुझे नहीं जाता, मुझसे पहले वाली बॉडी, क्योंकि ऑलरेडी ये अनाउंस करके जा चुकी है, जो कि बहुत अच्छा काम है। दूसरा, मेरा ख्याल ये है कि इत्तेहाद तो किसी को बुरा नहीं लगता, लेकिन जब आप इत्तेहाद की बात करते हैं तो देखना यह है कि आप किस प्रोग्राम के तहत करते होंगे। अगर जर्नलिस्टों को उठाया जा रहा हो, दिन दिहाड़े अगवा किया जा रहा हो, गोलियां मारी जा रही हो, पर्चे कटाए जा रहे हो, और कुछ लोग कहें कि जी जितनी प्रेस फ्रीडम को की आज़ादी आज है इससे पहले कभी नहीं थी, और वो लोग जो फुटपाथ पे लड़ रहे हो वो किस नज़रिए के तहत आपस में बैठेंगे। इसलिए इत्तेहाद अच्छी बात है, लेकिन इत्तेहाद सोच का होता है कि अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान का आइन सबसे मुकद्दम है, क्योंकि PFJ के 5 सुनहरी असूल हैं कि हम पाकिस्तान के आइन के तहत चलने वाली हर मूवमेंट को अप्रिशिएट भी करते हैं, उसमें शरीक भी होते हैं। हम अदलिया की आज़ादी के जदोजहद को अपनी जदोजहद समझते हैं, हम इंसानी हकूक़ के लिए उठने वाली आवाज़ को अपनी आवाज़ समझते हैं, हम शहरी आज़ादियों के लिए उठने वाली आवाज़ को अपनी आवाज़ समझते हैं, और जर्नलिस्टों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाना तो हमारा फ़र्ज़ है। जो आदमी इन सब चीज़ों पे काम करता है उन सब के साथ तो बैठ भी सकते हैं, आप एक भी हो सकते हैं, बात भी आगे बढ़ा सकते हैं। उसके लिए PFJ कल भी तैयार थी, आज भी तैयार है। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया अफजल भट्ट साहब, सदर PFUJ। आपने मज़ीद जो तजावीज़ हैं, इक़दामात हैं, उनको भी रिइंफोर्स किया। साहब का भी ये मिशन था, और हबीब जालिब साहब का। मैं नहीं मानता ऐसे दस्तूर को, ऐसे आइन को, तो ऐसी पाबंदियों उसके बारे में आपने ज़ाहिर राय किया जी। मैं तो इंजीनियर था और उसके बाद सिविल सर्विस में आ गया, लेकिन अभी मुझे रिकॉल हुआ कि 3 महीने मैंने भी 1991 में फ्रंटियर पोस्ट में सब एडिटर सहाफ़त की, तो ग़ालिबन वो जो सहाफ़त है आज मॉडरेशन में काम भी आ गई जी। सो आई एम बैक अमंग्स फ्रेंड्स। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ ज़ियाउद्दीन साहब को याद करने के लिए उनकी फ़ैमिली, उनकी ज़ौजा मोहतरमा साहिबा और उनके बरखुरदार अकबर महमूद साहब भी मौजूद हैं। मेरी अब गुजारिश है अकबर महमूद साहब से कि वो हमारी आज की तकरीब के हवाले से अपने ख़यालात का इजहार करें। जी क्वाइट ब्लेस्ड, माशाल्लाह काफ़ी प्रेस है यहाँ पे, प्रेस के लोग हैं, कुछ चीज़ें भी आप लोगों ने वालिद साहब की मेंशन की हैं और हमने तो उनके साथ ज़िंदगी गुजारी है। अरशद शरीफ उनके स्टूडेंट्स में से थे और मैंने उनके साथ भी काम किया लंदन में थोड़ा अरसा, तो उसकी डेथ का भी बहुत दुख है। और बाबा के स्टूडेंट भी थे, यहाँ पे और भी स्टूडेंट्स होंगे, सारे ही हैं। कल प्रेस ऑफिस प्रेस क्लब में भी हुआ था इवेंट, थोड़े लोग थे, लेकिन आई वॉज सो ब्लेस्ड कि जो भी थे वहाँ पे 15-20 लोग, वो लोग पुरनूर थे और मैंने उन लोगों में अपने वालिद साहब को देखा, बहुत करीब से देखा और मुझे ऐसा लगा कि वो वहीं पे थे जहाँ पे ये हम सब बैठे थे कल। छोटा सा हॉल था, लेकिन आई रियली एंजॉयड देयर कन्वर्सेशन जस्ट लाइक टुडे। आप लोगों के पास भी अच्छे जेस्चर्स हैं और अभी तक किसी ने कोई खफगी, वैसे तो जाहिर बात है कैसे करेंगे क्योंकि मेरे वाले साहब बहुत सख्त हैं, उन्होंने बहुत डांटा है
मैं तो आप समय मेरे तो पिटाई खाई है, तो मैं अंदाजा कर सकता हूँ जिन्होंने डांट खाई है वो कैसी होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे वाले साहब, मुझे नहीं पता कितने बिटर थे आप लोगों के साथ, लेकिन मैं उनसे ज़्यादा बिटर हूँ। और इस कहने में मुझे कोई वो नहीं होगा, तकल्लुफ़ नहीं होगा, क्योंकि आप लोग सारे मोहब्बत करते हैं, तो ये भी सुन लें कि वो गुस्सा करते इसलिए नहीं था, फ़ायदा कोई नहीं था। यहाँ पे कुछ ऐसे लोग बैठे हैं जिनसे मैं ठीक ठाक खफा हूँ, वो लोग बैठे हैं, जेस्चर दे रहे हैं अच्छे, लेकिन दिलों का हाल हम जानते हैं अपना। और इधर कुछ ऐसे भी लोग बैठे हुए हैं जो कि समझते मैं क्या कह रहा हूँ, तो तेरी अम्मी कह रही हैं कि ऐसा ना कहें, लेकिन मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि उतना ही बोलें जितना आप लोग कर सकते हैं। कल मेरी अम्मी ने बड़ा अच्छा बोला और मैं अम्मी को बड़ा अप्रिशिएट किया। मैं अम्मी को भी बात कर, क्योंकि मैं लंदन में हूँ तो सुनता कम हूँ, ज़्यादा तो पिटाई सुनता था। वो इन्होंने कल ये कहा था, मेरी अम्मी ने, कॉल और फेल में तजाद नहीं होना चाहिए। आज यहाँ पे इस कमरे में कुछ ऐसे लोग बैठे हैं जिनके कॉल और फेल में तजाद है। वो ये कह रहे हैं कि हम PFUJ और बाकियों को मिलाएंगे। मैं यकीन से कह सकता हूँ आप लोगों को, और अल्लाह को गवाह मान के कह सकता हूँ, इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ सबसे, कि ये लोग नहीं करेंगे। नहीं, मुझे इसलिए पता है क्योंकि मैंने देखा है इस इवेंट को। वो बता रहे थे आप, वो जो हुआ था पिछले साल, आई वॉज सो अशेम्ड। मैंने बाबा को बोला भी कि बाबा ये हो क्या रहा है, पढ़े लिखे लोग किधर हैं यहाँ पे, कहाँ गए हमारे PhD मास्टर्स और बाहर से MPhil किए, वो प्रेस में क्यों नहीं आ रहे, वो जर्नलिज्म क्यों नहीं ज्वाइन कर रहे। जर्नलिस्ट आजकल का कौन है, ये कौन लोग हैं जिनको ये भी नहीं पता कि ट्विटर कैसे इस्तेमाल करते हैं। मैं अब नाम नहीं लूंगा, ना किसी को इशारा करूंगा। ये कौन लोग हैं जो किसी को प्रेसिडेंट बना रहे हैं यहाँ पे, हुकूमती लोग हैं। तो यार आप हुकूमत का काम कर रहे हैं, जर्नलिस्टों के अंदर क्यों घुस रहे हैं आप लोग। यानी कि इट्स अ क्राइम। मुझे ये नहीं पता ये गवर्नमेंट है पिछली गवर्नमेंट है, और वाले साहब ने मुझे दबे लफ्जों में ये बातें कही हैं, तो मैं आपके सामने खुल रहा हूँ। पैसे क्यों लाखों में बढ़ा दिए हैं जर्नलिस्टों के आपने। जब आप लोग चाहते क्या है, कसाई बनाना उनको, ताकि वो खबर ऐसी ले, पैसे लेके खबरें छापे। आज का जियो और एयरवाई के साथ क्या हो रहा है, कुबा खाने बन गए दोनों। मैं आप देखें, और PTV उनसे बड़ा कुबा खाना बन गया। और मेरे अपने दोस्त वो कौन सी जर्नलिज्म कर रहे हैं आजकल की। मैं जर्नलिज्म में इसलिए नहीं किया क्योंकि अब तक होता तो मैं अरशद से पहले मुझे मार देते वो लोग। अरशद के वक्त कोई एक जर्नलिस्ट उसको क्यों नहीं बचाने आया, कि जब वो कह रहा था मेरे पास FIR कट रही है, जब मुल्क से बाहर जा रहा था। वैसे तो लोग कह रहे हैं कि गवर्नमेंट गलत है, तो आर्मी गलत है, तो पुलिस गलत है, तो एस्टेब्लिशमेंट गलत है। आप लोग सो रहे थे क्या, आप लोग अपने बच्चों के साथ थे जब वो अपने बच्चों को साथ छोड़ के जा रहा था। तो हमारे पे बहुत बड़ा फर्ज बनता है, और अपनी वी हैव टू गिव अस ऑल अ रियलिटी चेक कि वेयर आर वी। और मैं आपको क्लियरली बताऊं, मैं वालिद साहब को जितना आप शायद ज्यादा भी जानते हो, उन्होंने हमारे को टाइम भी नहीं दिया। या यकीन करें 4-4 बजे 6-6 बजे तो बंदा आता है, सोते कब थे मुझे नहीं पता, सारा टाइम तो आप लोगों को दे दिया। और एंड में आप लोगों ने लर्न किया, इम्प्लीमेंट किया। सॉरी टू से, लेकिन मुझे ये कहना पड़ रहा है आज, और मुझे गलती से या अनफॉर्चुनेटली आप लोगों में कुछ ऐसे देख के बैठे होंगे जो कह रहे होंगे आज इसको बिठा क्यों किया हमने, शायद आइंदा बिठाए भी ना, आई डोंट केयर। लेकिन आप लोग डिसाइड करें कि आप लोगों ने जर्नलिस्ट बनना है या आप लोगों ने हुकूमत का बंदा बनना है। अगर आपने हुकूमत का बंदा बनना है तो प्लीज लीव दिस जॉब। आप लोग उन जर्नलिस्टों को खराब कर रहे हैं जो काम करना चाहते हैं। वो लोग जो मुस्लिम में थे मेरे टाइम पे, वो लोग डॉन में थे, आज डॉन की शक्ल देखिए आप। डॉन इज अ रबिश नाउ। व्हाट इज द, आई मीन वो पेपर भी छोटा हो गया, आर्टिकल भी पढ़ने, एडिटर्स का जिक्र हुआ। जब लोग आप लोग जानते हैं कि एडिटर्स गलत है तो क्यों हायर कर रहे हैं उनको, क्योंकि वो बाहर से पढ़ के आए हैं, उनकी अहलियत क्या है। आज कौन है जो प्रेस ऑफिस ऑफ PFUJ को और बाकियों को प्रिसाइड कर रहा है, उनका टेस्ट तो ले। मैं यकीन से कह सकता हूँ इस ऑफिस के इस टेबल पे ऐसे बंदे होंगे तो उनको इंग्लिश का भी टेस्ट दे तो वो पास नहीं हो सकते। वो छोड़े बाकी पॉलिटिक्स, तो उनसे नाम ही पूछ लें आप, इंटरनेशनल जर्नलिस्टों के बाकियों के तो पता ही नहीं होंगे।
اور میں تو ڈیلیگیشن اٹینڈ لیتا رہا ہوں, وہاں میں لندن میں ہوتا ہوں, میں دیکھتا ہوں کہ یار یہ کیا ہے, پولیٹیکل پارٹی نے کیا بنانا کیا چاہتے ہیں جرنلسٹوں کو آپ لوگ. میرے سامنے بڑے سینئر جرنلسٹ بیٹھے, بٹ ریئلی سوری ٹو سے ہم لوگ جو باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہم کو ایک ایک چیز کا پتہ چلتا ہے, اور ہم لوگ سر مارتے ہیں یار واٹ دا ہیل, کون ہم کیا سمجھتے نہیں ہیں اس بات کو, کیا ہم لوگ بیوقوف ہیں. آپ بیٹھی ہوئی آپ کی والدہ صاحبہ وہاں آ کے پروٹیسٹ کریں, یعنی کہ وہ لوگ جوان کا مر گئے ہیں کہ وہ تو اب ہم میں نہیں ہے, لیکن آج بھی ان کی امی کا جو نام ہے ہر جگہ پہ ہے. کیوں ہے؟ آپ لوگ جو زندہ ہیں آپ لوگ کیوں زندہ کیوں نہیں ہیں؟ اور میں اتنا جو بڑا پروٹیسٹ کر رہا ہوں, اگر اس کا بھی کچھ جواب نہ ملا ان جرنلسٹوں کو, ساروں کو نہیں, میں سوری سے سارے جرنلسٹ یہاں پہ نہیں ہے, مان لیں چلے جائیں یہ ہال چھوڑ کے. وہ جرنلسٹ جو واقعی اس پروفیشن کو دینے آئے پروفیشن تو رہے, نہیں تو پلیز چلے جائیں, حکومت میں جا کے جوائن کر لیں حکومت کی سیٹوں کو. ابھی ایک کچھ جرنلسٹوں نے یہاں پہ کہا تھا کہ ہم آئے تھے تو ہمیں ٹرین کیا گیا تھا, بس وہ رہے, باقی جو صرف پیسے اور صرف گورنمنٹ کی بیٹ لینے آئے تو پلیز. سوری میں تو زیادہ بول گیا. جی آپ نے تو بڑی اچھی باتیں کی. آپ کی والدہ صاحبہ بھی کچھ بات آپ کریں گی؟ جی امی میری طرح سب سے معذرت چاہتی. نہیں کوئی یہ پوری میرا وہ مائک آن کیجیے. معذرت چاہتی ہوں, یہ بولتا بہت ہے, آرٹسٹ بچہ ہے اتنا, لیکن بولتا تو صحیح ہے, لیکن وہ آپ لوگ اتنا آپ نے تعریف کی ہے اور آپ نے اتنا ارینج کیا, یہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. ہم تو کہتے ہیں آپ نے قائد اعظم اور ان کے اقبال کے درمیان میرے میاں کو رکھ دیا, اتنے بڑا مجھے کیا بہت شکریہ. جو میرے بچے نے بولا تو اس کا بس یہی مطلب ہے کہ ہم جینون لوگ سلیکٹ کریں نا, جن کو کسی چیز دیکھیں جس کا انٹرسٹ ہو وہ لوگ وہ چیز کریں تو وہ زیادہ دل سے کرتے ہیں. اگر میرے شوہر نے بہت کیا کیونکہ ان کو جرنلزم پسند تھا. اب کوئی ڈاکٹر ہے اس کو اگر پسند ہے میڈیکل تو پھر وہ ڈاکٹر بنے نا, یہ نہیں کہ پیسوں کے لیے نہیں. مطلب یہ جو فیلنگ ہے یہ ہم کو ڈیولپ کرنی ہے کہ جس کو جو شوق ہے وہ کرے. تو میرا خیال ہے ملک کو ڈیولپ ہونے میں اتنا ٹائم نہیں لگے گا. مطلب کہ ہمیں شوق کچھ اور ہوتا ہے, بنا کچھ دیتے تو مسئلے ہو جاتے ہیں. تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. یہاں اتنے سارے بہت بریلینٹ لوگ ہیں اور اتنے اچھے لوگ ہیں کہ جو سن دیکھیں یہ بڑی ڈرائی باتیں جو ہم نے سنی ہیں, لیکن جن کو انٹرسٹ ہے وہ سنتے ہیں نا, جن کو انٹرسٹ نہیں ہے تو وہ نہیں سنتے. تو اس کا مطلب ہے کہ سارے جینوئن لوگ ہیں, اور آنیسٹی اور وہ تو آ ہی جاتی نا, شیطان ہے تو تھوڑا بہت آ ہی جاتا ہے, تو اس کو ہم اوائڈ کر سکتے ہیں, اس کو اوائڈ کر سکتے ہیں. تو وہ بھی میں مولانا سے بھی بڑی خواہش ہوں کہ وہ بھی جب خطبہ دیتے ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتیں بتائیں. مین چھوٹی بات ہے کہ جھوٹ نہ بولیں. اب دیکھیں اتنا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ جو کوئی بات کرتا ہے وہ بھی ہم کہتے ہیں پتہ نہیں اس کا پیچھے کیا. تو میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گی, اور اس کی طرف یہ ذرا جذبات بہت بہت شکریہ جی. آپ کی شرکت کا برخوردار کی شرکت کا جی بہت شکریہ جی. آپ کے آنے سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوئی, اور اگر اس طرح کی بات چیت نہ ہوتی جو انہوں نے ابھی کی ہے تو ہمیں بھی لگتا ہے کوئی سرکاری تقریب میں بیٹھے ہیں اور سب بڑے ڈسپلن میں. آئی تھنک تو جو ایک صحافتی وہ جو فلیور آیا وہ ان کی باتوں سے آیا جی. جو انہوں نے کہا میرا خیال ہے درست کا, بڑی عرصے کے بعد کسی نے اپنی دل کی بات. جی بہت شکریہ جی. میں اس موقع پہ بیفور میں منسٹر صاحب کو دعوت دوں, آپ سب نے بھی اس کا اظہار کیا, ہماری پوری ٹیم جو ڈیف کمیونٹی کا انعقاد کیا, آپ سب تشریف بھی لائے. اب میں دعوت دوں گا اختتامی کلمات کے لیے پروفیسر احسن اقبال صاحب
वज़ीर बराए प्लानिंग डेवलपमेंट स्पेशल इनिशिएटिव कि जिन्होंने इस तकरीब का इजहार किया कि वो इसको करना चाहते हैं, और प्लानिंग के ऑडिटोरियम में जिसमें बड़े मुख्तलिफ़ किस्म के काम हुए, बड़े बड़े फ़ैसले हुए मुल्की तरक्की के हवाले से, अच्छे बुरे हर किस्म के 50-60 साल में बट इसमें एक मुनफरद सी तकरीब हुई। एहसन इकबाल। फिर समझा कि शायद मैं भी सहाफ़ी हूँ। मैं समझ नहीं रहा था कि मुझे यहाँ क्यों बुलाया गया है। फरहान चला गया मेरा ख्याल। तुम भी बोले कि जिन लोगों ने इतना वक्त गुजारा। नहीं बोलें आप, इफ़ यू वांट टू स्पीक प्लीज़। हाँ just registering this. हाँ I don't know किसका कोई स्ट्रक्चर नहीं था speaking का। You know, अब हम तो ज़ियाउद्दीन साहब जी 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 ये बच्चे को पता है, ये बोला है तो मैं नहीं प्लीज़ वेलकम, ओपन, इट इज़ ओपन फॉर ओपन डिस्कशन। यू आर वेलकम। फरहान बोलें। नहीं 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 प्लीज़ यू आर वेलकम। मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पे जो लोग जानते थे उनको, जिनके साथ उनकी सिटिंग्स हुई थी, आप उनको सिलेक्ट करते लेके आते। मैं भी, मेरी भी इतनी सिटिंग नहीं है, फरहान उनसे बहुत मिला हुआ है। You know, we look like fools sitting here. यानी हम 5 किताबों के हैं, मैं अभी भी हम जर्नलिज्म कर रहे हैं, and you are introducing and inviting people who hadn't worked with him at all. आप भी सेक्रेटरी साहब, you know, you should have vetted who is going to speak here. यानी जो ज़िया साहब की जो बात थी ना, he was against the tyranny of media sex. ये किसी ने बात नहीं की. He was against the blackmailers. जो उनकी फ्रस्ट्रेशन 3 अखबारों में वो गए, वो क्यों वहाँ से रिजाइन किया? क्योंकि मीडिया का सेल्स जो था वो उधर की बात ज़्यादा सुनता था, रिपोर्टर्स को उन्होंने जलील कर दिया था, और ये वो बातें थी जो हमसे वो डिस्कस किया करते थे। तो हमें थोड़ा सा मेरा ख्याल है जो ब्लैकमेलिंग का उनसर आ गया था, जो उन्होंने कहा कि जी तो जो एडिटर की बात पता नहीं किसने, शायद मुबारक ने, किसने की, मेहताब ने मेरा ख्याल की थी कि वो एडिटर्स की जो क्रिटिकल एक सेंसर होता है वो तो ख़त्म हो गया था, एंड ही वाज सो फ्रस्ट्रेटेड। वफात से पहले 2 हफ्ते पहले मेरी उनसे बात हुई थी, so he had so much to say, but none of that has come to the expression here. So I'm sorry, I just get crushed. I thought कि मैं तो जर्नलिस्ट नहीं रहा, so I was about to go, ये की रूह के लिए ठीक नहीं है यहाँ से जाना, so that's what I wanted. प्लीज़ फरहान। 1983 में हुई, तकरीबन 39 साल के या तलखियाँ होंगी, लेकिन ये कि आखिर में आखिरी उम्र में एक तो उनकी जो तफसील थी और बड़ी खामोशी से वो उसका यानी ज़्यादा इज़हार नहीं करते थे, वो ये थी कि उन्होंने दिलो जान से अपना खून पसीना एक लगा के एक्सप्रेस ट्रिब्यून लॉन्च किया था। ये भाभी से भी कल जिक्र हुआ, लेकिन उनके इंतकाल के बाद भी जो एक्सप्रेस ट्रिब्यून को उन्हें क्रेडिट देना चाहिए था वो नहीं दिया गया। तो यहाँ पे अनवर रज़ा साहब मौजूद हैं। एक तो मेरी आपको एक रेकमेंडेशन, आपको मशवरा ये है कि इस्लामाबाद प्रेस क्लब की तरफ से एक्सप्रेस ट्रिब्यून के जो पब्लिशर्स हैं उन्हें बाकायदा तौर पर लिखा जाए कि उनके बाद एक्सप्रेस ट्रिब्यून को उन्हें रिकग्नाइज करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के 2 अखबार पहले थे अंग्रेजी के, और फिर उसके बाद तीसरे अखबार का आना। उस ज़माने में लोग कहते थे कि चलेगा नहीं, लेकिन बहरहाल ज़िया भाई ने उस पर बड़ी मेहनत की। दूसरी मेरी गुजारिश हुकूमत से ये है, बतौर सहाफ़ी तो हम अपने तौर पे जो कुछ कर सकते हैं करेंगे, कि बराए मेहरबानी 2 मशवरे बहुत मुख्तसर अगर कंसिडर किए जा सकें। एक तो ये कि ये कई साल पहले भी बात हुई थी, अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ। इस्लामाबाद में नेशनल लाइब्रेरी है, नेशनल लाइब्रेरी में पाकिस्तान की सहाफ़त के जो आइकॉन्स हैं, ये अगर एहसन इकबाल साहब आप इसको बराए मेहरबानी आप इसे देख सकें कि आइकॉन्स ऑफ पाकिस्तान जर्नलिज्म, उसमें बहुत से नाम हैं, ज़ियाउद्दीन साहब को बहुत बड़ा नाम है, उनके लिए उनके नाम से मंसूब कोई एक कॉर्नर जहाँ पे उनकी तस्वीर और उसके बाद उनकी मुख्तसर ज़बाने हिजाज। ये मैं मानता हूँ कि नेशनल लाइब्रेरी में लोग जाते नहीं, लेकिन ये कि फिर भी एक कॉर्नर अगर आप बतौर हुकूमत कर सकें, क्योंकि आप उस फैसिलिटी को कंट्रोल करते हैं। दूसरा ये है कि पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ जो कि हायर एजुकेशन कमीशन से ताबे हैं, जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ कराची या पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में, वहाँ पे कम से कम कुछ चेयर्स, और यकीनन ज़ियाउद्दीन साहब का इतना बड़ा नाम है पाकिस्तान की सहाफ़त में
کہ ان سے منسوب ایک جرنلزم کی چیئر وہاں پہ کوئی بنائی جائے اور اس کے ذریعے وہاں پہ جو طالب علم آتے ہیں پیشہ صحافت سے منسلک خاص طور پہ انہیں ان کے بارے میں اور جو بڑے نام صحافت میں رہے ان کے بارے میں انہیں بتایا جا سکے، تاکہ اب جو آج کل حالات ہیں، میں نام نہیں لوں گا لیکن کچھ ہی عرصہ پہلے کسی کے سامنے میں نے انصار عثمانی صاحب کا نام لیا تو وہ نوجوان صحافی بالکل بلینک تھے، انہوں نے کہا جی عثمانی صاحب کون تھے عثمانی صاحب؟ تو اگر اس قسم کی صورتحال ہو، ہمارے بعد والے بچے بچیاں کل کو اگر یہ ضیاءالدین صاحب کی بھی تصویر کہیں دیکھیں یا ان کا نام دیکھیں اور وہ یہ کہیں کہ جی یہ ضیاءالدین صاحب کون تھے تو یہ بہت بڑا المیہ ہوگا. تو اگر آپ یہ اس میں کچھ کر سکتے ہیں تو یہ آپ اسے برائے مہربانی اگر کنسیڈر کریں. اور باقی دوست یہاں پہ موجود ہیں، انور رضا صاحب ہیں، اپنا بٹ صاحب ہیں، ان سے تھینک یو سر. منسٹر صاحب یہ میرا نام اعظم ہے اور میں بھی ضیاءالدین صاحب کے اسٹوڈنٹس میں سے ہوں. اگر آپ کی صحافت بہت سارے لوگ ہیں کوئی چھوڑ کے بھی شاید، تو دو تین چیزیں میں صرف آپ کے گوش گزار. لیکن جس دن پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی ہو جائے تو پھر ہم ان کے پاس جاتے ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ اچھا کرا دیا پھر پرائم منسٹر کو آپ نے فوج نے فارغ کرا دیا پھر ان کو. میں نے کہا سر وہ تو سپریم کورٹ کی پوری انٹریکشن صاحب کو مجھے یاد آ گیا اور مجھے سمجھ آ گئی. اس کے علاوہ سختی ضرور تھی، یعنی وہ اصولوں کے بہت آسان ہوتا تھا تو ان کے ساتھ ہر بات ڈسکس کی جاتی تھی. جہاں تک ان کی بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں، ریپیٹ نہیں کروں گا. جب وہ ایکسپریس ٹریبیون جوائن کیا تو کراچی میں الطاف بھائی نے لندن سے یہ پیغام بھیجا غنی صاحب کو کہ ہمارے دشمنوں کو اگر اس طرح تم اپنے تو نیوکس کے حوالے سے، پاکستان کے نیوکلیئر کے حوالے سے کافی پروپیگنڈا ہو رہا ہے، تو آپ ہمیں کیا مشورہ دیتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بہتر ہے آپ پریس کانفرنس نہ کریں، یہ آپ کا کام نہیں ہے. تو انہوں نے کہا نہیں وہ ڈی جی صاحب کی بھی اپروول ہے، پورا انہوں نے میکانزم بتایا. تو انہوں نے کہا کہ جب آپ سوال تو میں اپنی بات کو یہاں پہ اسٹاپ کروں گا. بہت ساری چیزیں ضرور ہیں اور اس سے ہمیں یہ بھی اندازہ ہو کہ ہم اس طرح کی ایونٹ ان کی یاد میں رکھنے چاہیے. میں تھینکفل ہوں کہ جن جرنلسٹ نے ان کے بارے سے اچھے مشورے بھی دیے اور یہ بھی کہا کہ کوئی اسکالرشپ کا پروگرام بھی ہو. اگر ممکن ہو تو میں ذرا آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا، شہباز رانا سے بھی کروں گا اور حاجرہ الہی سے بھی کروں گا. خاص طور پہ حاجرہ الہی نے مجھے ابھی بیٹھے بیٹھے ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ سنایا کہ ضیاءالدین صاحب کے نام پہ کر سکتے ہیں بات کو. تو یہ ہم نے ایک پہلا اصول سیکھا. دوسرا اصول ڈس انفارمیشن میں سے انفارمیشن تلاش کرنا ایک بہترین رپورٹر کا کام ہے. تیار رکھا تھا جس میں یہ تھا کہ امپلائی آف دی منتھ اور آفیسر آف دی منتھ اس کی پکچر لگا کرتی تھی یہاں پلاننگ ڈویژن میں. اب پتہ نہیں آج کل سیکرٹری صاحب بہتر بتا سکیں گے ہے یا نہیں ہے، لیکن وہ ضیاءالدین صاحب سے تو انہوں نے یہ تجویز جو ہے اوپر جو ہماری سینٹرل ایڈیٹوریل کمیٹی تھی وہاں پہنچائی اور اس کے بعد میر صاحب نے یہ ود ان گروپ پہلے ایک سٹی کا اور اس کے بعد ود ان گروپ رپورٹرز میں کمپٹیشن شروع کیا رپورٹر آف دی منتھ اور اس کو ایک سیلری ایکسٹرا دی گئی جو بھی رپورٹر آف دی منتھ ہوتا تھا. یہ اصول ہم نے بنایا وہاں پر. میرا خیال ہے تمام انسٹیٹیوشنز کو اس پر جانا چاہیے تاکہ ایک انویسٹیگیٹو جرنلزم اور ایک صحت مند جرنلزم آپ آپس میں بھی ایک پیدا کریں. اور چوتھا یہ بتایا جو ہمیں بتایا گیا تھا انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ اپنی جرنلزم کو جب جرنلزم میں ہے تو ہائیسٹ لیول سے لے کر اور نیچے لوئسٹ لیول تک آپ کے کانٹیکٹس ہونے چاہیے خبر کی صحت کے لیے. یہ بہت ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے صدر پاکستان سے تعلقات ہیں اور ایک قاصد سے رائے قاصد سے تعلقات ہیں تو آپ بہترین رپورٹر قرار دیے جا سکتے ہیں اس لیے کہ آپ کی رپورٹنگ میں کوئی شبہ نہیں ہوگا اور آپ کو ری چیک کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ان اصولوں کی روشنی میں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں ایز اے رپورٹر اور یہ وہ اصول ہے جو آج بھی ہمارے لیے رہنمائی کا باعث بنے گا. جی کسی بھی پروفیشن میں 100% لوگ ٹھیک نہیں ہوتے، اس پروفیشن میں بھی نہیں ہے، اس میں شاید 50% بھی ٹھیک نہیں ہے، بٹ جتنے بھی ٹھیک ہیں ریسٹ ایشورڈ ایسے بہت صاحب کو رات نہیں جاتی. تو ہم نے بہت کچھ سیکھا ان سے، خاص طور پر مجھے ان سے سیکھنے کا بہت موقع ملا. جب خبر لے کے آتے تھے تو اس میں سے جو جذبات ہوتے تھے ہمارے وہ ینگ ایج کے اس کو نکال دیتے تھے. میرے لیے انسٹرکشن یہ تھی کہ پہلے تم خبر لکھو گے، سیکنڈ ریڈنگ میں تم اس میں ایڈجیکٹو ڈالو گے، کیونکہ میری عادت تھی پہلے میں ایڈجیکٹو ڈالتا تو ورڈ میں سنتے تھے. تو دوسری دفعہ چاہے منسٹر ہو سیکرٹری ہو تو وہ کہتے تھے کہ آپ رپورٹر سے بات کریں، آپ نے ڈیلی ان سے ڈیل کریں. وہ جو کانفیڈنس ہمیں وہاں سے ملا وہ آج تک ختم نہیں ہوا. انشاءاللہ تھنگز ول کنٹینیو
ये प्रोफेशन खत्म नहीं होगा। और उन्होंने जो हमने जितना कुछ उनसे सीखा, मेरे लिए जो अच्छी चीज़ उनके साथ थी, वो कभी बॉसी नहीं थे, वो कभी आपको हुक्म नहीं देते थे कि ये कर, वो पूछते थे, कॉल करते थे कि आपके पास टाइम है, बात कर सकते हैं हम। फिर दूसरी बात कहते थे कि आप इसको देख लेंगे, वो ये नहीं कहते थे मुझे ये स्टोरी चाहिए, नेवर सेड दिस, किसी भी रिपोर्टर को ये बात नहीं कहते। बहुत अच्छी बात है उनकी। मेरा तो बहुत कम टाइम गुजरा उनके साथ, ज़्यादा यहाँ पे टाइम गुजरा फैमिली का। इन द लास्ट आई रेस्ट एश्योर्ड ज़ियाउद्दीन साहब आज तो मैंने कहा जो कुछ लोग हैं वो तो दूसरों को कर सकते हैं, उसमें तो कोई बात नहीं है। मतलब जब एक बंदा सही होता है तो उसको लोग फॉलो कर लेते हैं। आपका क्या ख्याल है, करते हैं कि नहीं करते? मौलाना तारिक जमील साहब को बुलाते हैं। नहीं, वो जो पढ़ते घर से भी ट्रेनिंग होती है, से भी होता है, लेकिन ये है कि अगर आप जेन्युइन हैं तो आपको ज़रूर लोग फॉलो करते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं करते। ऐसा साहब मैं एक बात ज़रूर करना चाहूँगा, बड़ी आज भी तशफ़ी और तसल्ली की बात है कि अगरचे उस वक्त के डायरेक्टर ने कहा कि बड़े तेज़ हैं, संभाले नहीं जाएंगे ज़िया साहब, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहला प्रोग्राम ज़िया साहब के साथ किया और उसी में खदो खाल बनाए कि मीडिया की तरबियत किस तरह करनी है, इश्यूज़ पे किस तरह बात करनी है और मामलात को आगे कैसे लेके जाना है। मैं आज भी जब अदवा तो वल्लाह ऐसे ही होता है कि जैसे ज़िया साहब ने जो पहले दिन समझाया था ना कि ये करना है और ये नहीं करना, आज भी वो तकलीफ महसूस होती है और वो अभी भी हमारे साथ ही है। मेरी बात सही है। सीनियर जर्नलिस्ट फोरम बनाया तो उसमें मैं सबसे जूनियर था, तो उसमें सारा कोऑर्डिनेशन का काम मेरे जिम्मे था। तो उनके इंतकाल से 4-5 साल पहले तक 3-4 साल का जो हमने अरसा गुजारा, मेरे साथ उनका बहुत वक्त गुजरा। और मैं सबसे पहले आ जाता था जब सीनियर जर्नलिस्ट फोरम होता था, तो ज़िया साहब सबसे पहले आते थे और टाइम के बहुत पाबंद, और हमारी फिर वहाँ में काफ़ी जो है बातचीत होती थी प्राइवेटली और सारे इश्यूज के ऊपर वो डिस्कशन करते थे। 2 चीज़ें मैंने उनमें बड़ी देखी, एक तो उनका अक्रॉस द बोर्ड जर्नलिस्ट जो हैं उनकी जो माशी हालत है उसके ऊपर उनका बड़ा कंसर्न होता था कि जर्नलिस्ट जो हैं जो जॉबलेस हैं या जिनको वेजेस नहीं मिल रहे, उनके ऊपर उनका मतलब सिर्फ कंसर्न नहीं होता था, बल्कि वो ये भी सोचते थे कि इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है। तो उसके ऊपर वो सजेशंस लेते थे, डिस्कशन करते थे। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उस वक्त खास तौर पे मीडिया के ऊपर एक अटैक हुआ और लोग बेरोजगार हुए और काफ़ी मसाइल पैदा हुए। प्रेस क्लब की ग्रांट्स बंद हो गई, चीज़ें काफ़ी मुश्किलात पैदा हुई, तो एक बिल्कुल डेडलॉक सी कैफियत थी मीडिया और हुकूमत के दरमियान। तो मुझे उन्होंने कहा कि ये काम जो है ना गड़बड़ हो गया है, ये अपना तो जर्नलिस्ट को इनिशिएटिव ले रहे हैं हुकूमत से मिलने के लिए और हुकूमत तो चाहती भी नहीं है, तो आप इसमें कुछ रोल प्ले करें। मैंने कहा जी मैं क्या करूँ? कहते यार किसी हुकूमती वजीर को पकड़ के लाएं, खासतौर पर इंफॉर्मेशन से रिलेटेड हो। तो फवाद चौधरी साहब तो बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे, तो फिर मैंने बताया जी फवाद साहब से बात हुई, वो तो आने के लिए तैयार नहीं। तो कहते नहीं आप ना यूसुफ बेग मिर्जा को लेके आए, तो उस वक्त उनके मीडिया के एडवाइजर थे। तो फिर हमने जब ये प्रपोजल अपने जर्नलिस्ट फोरम में रखी, क्योंकि जर्नलिस्ट बहुत नाराज थे उस हुकूमत से उस वक्त, तो उन्होंने बिल्कुल लोगों ने बहुत मुखालफत की कि आपको क्या जरूरत है उसके बुलाने की यूसुफ बेग मिर्जा, लेकिन उन्होंने इंसिस्ट किया उन पर ये तरीका है डायलॉग किया जाए, उनसे बात सुनी जाए, अपनी बात उनको बताई जाए।